वजीर आला रेवंत रेड्डी ने ऑटो ड्राइवर्स, कैब ड्राइवर्स और डिलीवरी बॉयज़ के लिए 5 लाख रुपए तक हादसाती पॉलिसी लाने और राजीव आरोग्यश्री के तहत 10 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज की सहूलत फराहम करने का तयखुन दिया। 4 महीने पहले कुत्ते के खौफ से एक इमारत से गिर कर फौत होने वाले स्विगी डिलीवरी बॉय के अफराद ख़ानदान को 2 लाख रुपए फराहम करने की अहदेदारों को उन्होंने हिदायत दी। उसी तरह वज़ीर आला ने कैब ड्राइवर्स के लिए ओला के तर्ज पर एक ऐप टी हब के ज़रिए तैयार करने का तयखुन दिया। नामपल्ली के नुमाइश मैदान में कैब ड्राइवर्स, फूड डिलीवरी बॉयज़, ऑटो ड्राइवर्स के मसाइल पर इजहार ख्याल करते हुए एक इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के अलावा दीगर वज़रा ने शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर आला ने ड्राइवर्स और डिलीवरी बॉय से उनके मसाइल दरियाफ्त किए। रियासती हुकूमत की जानिब से नए राशन कार्ड्स की इजराई के सिलसिले में रहनुमायाना खतूत की इजराई की इत्तला मिली है। समझा जाता है कि ऐसे अफराद जो IT अदा कर रहे हैं उनको राशन नहीं मिलेगा। 2.5 एकड़ अराजी रखने वाले भी राशन से महरूम हो सकते हैं। इस सिलसिले में कतई रहनुमायाना खतूत जारी नहीं किए गए हैं, ताहम मीडिया इत्तलात के मुताबिक राशन कार्ड्स को आधार और पैन कार्ड से मरबूत किया जाएगा। गुड्डी मुल्कापुर के खानगी दवाखाने में भयानक आग के वाक़े की इत्तला पर मजलिस के अरकान असम्बली कौसर मुहिउद्दीन और माजिद हुसैन हॉस्पिटल पहुंच गए। उन्होंने दवाखाना इंतज़ामिया से बातचीत की और मरीज़ों के बारे में मालूमात हासिल की। राहत और बचाव के कामों में मजलिसी अरकान असम्बली ने हिस्सा लिया। जानी नुकसान न होने पर इत्मीनान की सांस ली। मजलिसी अरकान को मुकामी अफराद ने बताया कि एक्सप्रेस वे से आग का मंजर देख कर वो भी खौफजदा हो गए थे। पुलिस और महकमा फायर तहकीकात में मसरूफ़ है। नीलोफर हॉस्पिटल में एक नौज़ायदा के कोरोना से मुस्बत पाए जाने की इत्तला मिली है। ज़राए के मुताबिक 51 नमूने मुआयने के लिए भेजे गए थे, जिसमें से एक 6 माह के बच्चे की कोरोना से मुतासिर होने की तस्दीक हुई है। BRS लीडर पल्ला राजेश्वर रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया कि जनगांव के सरकारी अहदेदार प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जनगांव में हुकूमत की जानिब से क्रिसमस की तकरीब मुनक्किद की गई थी, जहां पर लगाए गए फ्लेक्सी में उनकी तस्वीर गायब थी। उन्होंने अपने हामियों के साथ सरकारी दफ्तर पहुंचकर अहदेदारों पर शदीद बरहमी का इजहार किया। आंध्र प्रदेश पुलिस ने हैदराबाद में NRI को गिरफ्तार कर लिया। इस NRI ने रियासत की हुक्मरान जमात YSR कांग्रेस की हुकूमत के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था, जिस पर इसके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई की गई। इसी दौरान रियासत की असल अपोजिशन तेलुगु देशम पार्टी ने एयरपोर्ट पर गैर मुक़ीम हिंदुस्तानी को आंध्र प्रदेश पुलिस की जानिब से गिरफ़्तार करने की शदीद मज़म्मत की। तेलुगु देशम पार्टी के जनरल सेक्रेटरी लोकेश ने कहा कि उन्हें ये इत्तला सुनकर सदमा पहुंचा कि आंध्र प्रदेश में दर्ज झूठे मुकदमात की बुनियाद पर एश बदुलुरु को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया गया है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कलेक्टर्स, एडिशनल कलेक्टर्स और SPs के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभालने के बाद पहली मरतबा रेवंत रेड्डी ने तमाम अजला के कलेक्टर्स और SPs के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक्किद किया है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर M भट्टी विक्रमार्का, रियासती वज़रा, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, DGP के अलावा तमाम अजला के कलेक्टर्स और SPs ने इजलास में शिरकत की। बताया गया है कि इजलास में बुनियादी तौर पर 6 ज़मानतों पर अमल दरामद और अवामी मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया है। वाज़ेह है कि इक़्तिदार में आने के बाद कांग्रेस हुकूमत ने 2 ज़मानतों को नाफिज कर दिया है। चीफ मिनिस्टर बकाया पर जल्द अमल आवारी के लिए कलेक्टर्स की राय तलब कर रहे हैं। दक्कन अलमनाई एसोसिएशन की जानिब से दूसरा अलमनाई मीट का शानदार पैमाने पर इनेकाद अमल में लाया गया। दक्कन अलमनाई एसोसिएशन ने दक्कन कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस एंड ओवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल में अपने दूसरे अलमनाई मीट का शानदार पैमाने पर इनेकाद किया। AIMIM के सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी और AIMIM फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने इस तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। दक्कन कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस के MD व दीगर भी इस मौके पर मौजूद थे। BRS के कारगुजार सदर KTR का कहना है कि कांग्रेस हुकूमत नौ तश्कील शुदा रियासत तेलंगाना की छवि को तबाह करने पर तुली हुई है। साबिक IT मिनिस्टर KTR ने कहा कि
حکومت تلنگانہ GSDP روزگار کی تخلیق، پیکس آمدنی اور ترقی کے لحاظ سے پورے ملک میں سب سے کامیاب ریاست تلنگانہ کی چھبی بگاڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کے پروپیگنڈے کے خلاف BRS نے اسمبلی میں بھی حکومت کے اٹھائے گئے سوالات اور خدشات کا جواب دینے کی پوری کوشش کی ہے۔ BRS کے کارگزار صدر نے کہا کہ اسمبلی کے باہر بھی وہ تلنگانہ کی عوام کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ BRS نے گزشتہ 10 سالوں میں اثاثوں کی تخلیق پر توجہ مرکوز کی۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے نیو سنتوش نگر کالونی میں سنتوش نگر پارک کا معائنہ کیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ MLA جعفر حسین معراج نے اتوار کو حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے سنتوش نگر ڈویژن میں سنتوش نگر ساؤتھ ویلفیئر ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام چلائے جا رہے پارک کا اچانک دورہ کیا۔ انہوں نے ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ذمہ داران کی جانب سے پارک کی اچھی دیکھ بھال کرنے کی ستائش کی۔ بعد ازاں MLA نے 7B گراؤنڈ کا بھی معائنہ کیا اور کرکٹ پچ کے کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ جعفر حسین معراج نے ممتاز پارک اور سنتوش نگر پارک میں ترقیاتی کام انجام دینے کی یقین دہانی کروائی۔ دریاسنا مقامی خواتین نے انہیں درپیش مسائل سے بھی واقف کروایا۔ اس موقع پر مجلسی کارپوریٹر، سینئر قائدین و دیگر موجود تھے۔ تلنگانہ کی اپوزیشن جماعت BRS کے کارگزار صدر KTR نے حکمران جماعت کانگریس پر سابق وزیر اعلیٰ KCR اور BRS حکمرانی پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرنے کا الزام لگایا ہے۔ BRS پارٹی کے دفتر تلنگانہ بھون میں KTR نے BRS کی 9.5 سالہ حکمرانی پر ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن پیش کیا۔ KTR نے اس موقع پر کانگریس حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور ایوان اسمبلی میں جاری کیے گئے وائٹ پیپر کو غلطیوں کا پولندہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل سے قبل 72,000 کروڑ روپے کا قرض تھا اور 9.5 سال کی مدت میں صرف 3,17,015 کروڑ روپے قرض لیا گیا ہے۔ انہوں نے RBI کی رپورٹس عوام کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس حکومت غلط حساب دکھا رہی ہے۔ KTR نے کہا کہ حکومت کی طرف سے ضمانت شدہ قرضے اور نان گارنٹی والے قرضے بھی بطور قرض دکھائے گئے ہیں۔ KTR نے الزام لگایا ہے کہ کانگریس حکومت BRS کی حکمرانی اور سابق چیف منسٹر KCR پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ رکن اسمبلی احمد بن عبداللہ بلالہ نے اولڈ ملک پیٹ ڈویژن میں ایک مفت طبی کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ نے اولڈ ملک پیٹ ڈویژن کے واحد نگر مسجد عمر فاروق کے قریب ایک مفت طبی کیمپ کا افتتاح کیا۔ طبی کیمپ میں ہم اقسام کے طبی معائنے اور کورونا ٹیسٹ کی سہولت بھی دستیاب رہی۔ علامہ ازیں بزرگ شہریوں کے لیے اولڈ ایج کارڈ بھی دستیاب رہے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ کارپوریٹر MD شفیع، JHMC محکمے کے افسران، مقامی افراد اور AIMIM کے سینئر قائدین بھی موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے فوڈ ڈیلیوری پلیٹ فارم زومیٹو کے ڈیلیوری بوائے کی موٹر سائیکل کی ماہانہ قسط ادا کی گئی۔ نوجوان نے مجلسی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ AIMIM عوام کی مدد کرنے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ گزشتہ دنوں ایک طالبہ کی فیس کی ادائیگی کے بعد جماعت نے اب ایک ڈیلیوری بوائے کی مدد کی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ زومیٹو کے لیے کام کرنے والے ایک ڈیلیوری بوائے نے ماہانہ اقساط پر موٹر سائیکل خریدی تھی لیکن وہ رقم ادا نہیں کر پا رہا تھا۔ پریشان شخص نے AIMIM کے دفتر دارالسلام سے رجوع کیا، جس کے بعد مجلس کی جانب سے اس کی موٹر سائیکل کی EMI ادا کی گئی۔ مذکورہ شخص نے پارٹی قیادت سے اس کی مدد کرنے پر اظہار تشکر کیا ہے۔ موجودہ دور میں اسمارٹ فونز اور سوشل میڈیا کا استعمال بنیادی ضروریات بن گئے ہیں۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیوں میں ریلز بنانے کا جنون بڑھ رہا ہے۔ انسٹاگرام ریل کے لیے ایک لڑکی کو سرِ عام سڑک پر سگنل کے قریب رقص کرتے دیکھا گیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے انسٹاگرام، فیس بک، اسنیپ چیٹ و دیگر پر ریلز بنانے کا شوق اب جنون میں بدل رہا ہے۔ ریلز بنا کر لائکس اور رقم حاصل کرنے کے لیے نوجوان
لڑکے اور لڑکیاں اپنی زندگیوں کو خطروں میں ڈال رہے ہیں۔ ریلز کے ذریعے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کا جنون انہیں کہیں بھی کچھ بھی کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اپنے جنون کو پورا کرنے کے لیے نوجوان طبقہ بلا خوف و خطر نہ صرف اپنی بلکہ دوسروں کی زندگیوں کے لیے بھی خطرہ پیدا کر رہا ہے۔ نوجوان جنہیں ملک کا مستقبل کہا جاتا رہا ہے، داد موصول کرنے کے لیے ایسی حرکت کر رہا ہے کہ دیکھنے والا دنگ رہ جائے۔ موٹر سائیکل سٹنٹ کرنا، گاڑی کے بونٹ پر بیٹھ کر سفر کرنا یا پھر رقص کرنا، ریلوے ٹریک پر گزرتی ہوئی ٹرین کے قریب کھڑے ہو کر ویڈیو بنانا جیسی بے شمار ویڈیوز ہم دیکھ چکے ہیں، لیکن اس بار ایک لڑکی کو جو کہ غالباً کسی اسکول یا پھر کالج کی طالبہ ہے، سڑک پر سگنل کے قریب رقص کرتے دیکھا گیا۔ لڑکی کا بے خوف سڑک پر رقص کرنے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ TSRTC کے مینیجنگ ڈائریکٹر VC سجنار نے ویڈیو پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے نوجوان طبقے کو سماج کے لیے بہتر کام کرنے اور رول ماڈل بننے کا مشورہ دیا ہے۔ اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ سوشل میڈیا نوجوان طبقے کی زندگیاں برباد کر رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر راتوں رات مقبول ہونے کے لیے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں گھٹیا حرکتیں کرتے دیکھے جا رہے ہیں۔ نئی دہلی میں منعقد ہوئے نیشنل اسکول گیمز میں حصہ لینے کے بعد واپس لوٹنے والے کھلاڑیوں کی ایک ٹیم کو ٹرین کے بیت الخلاء کے قریب بیٹھ کر سفر کرنا پڑا۔ ہندوستان میں یوں تو کئی کھیل کھیلے جاتے ہیں۔ حکومت کی جانب سے کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے بجٹ مختص کرنے اور کھلاڑیوں کو تمام تر سہولیات مہیا کروانے کے دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہا ہے جو یہ واضح کرتا ہے کہ ہندوستان میں بظاہر کئی کھیل کھیلے جاتے ہو، کئی کھلاڑی موجود ہو، لیکن صرف کرکٹ اور کرکٹرز کو ہی اہمیت حاصل ہے۔ حکومت اور منتظمین دیگر کھیلوں اور سے جڑے کھلاڑیوں کو ٹرین میں سفر کی سہولت تک مہیا نہیں کروا سکتے۔ آپ کو بتا دیں کہ چھتیس گڑھ کے 51 کھلاڑی 18 سے 23 دسمبر تک دہلی میں 66ویں نیشنل اسکول اسپورٹس مقابلے میں منعقد قومی سطح کے جمناسٹک مقابلے میں حصہ لینے کے لیے دہلی گئے ہوئے تھے، جس میں گوریلا پندرا مرواہی ضلع کے 13 جمناسٹک کھلاڑی اور چھتیس گڑھ کے 51 کھلاڑی شامل تھے، جن کا تعلق مختلف اضلاع سے رہا۔ چھتیس گڑھ کے طلباء اور کھلاڑیوں کا ان مقابلوں میں حصہ لینا چھتیس گڑھ کے لیے فخر کی بات رہا، لیکن نیشنل اسکول اسپورٹس مقابلے میں حصہ لینے والے تمام 51 کھلاڑیوں اور طلباء کو محکمہ کھیل اور انتظامیہ کی بڑی لاپرواہی کے نتیجے میں اپنی واپسی کا سفر ٹرین کے فرش پر اور بیت الخلاء کے قریب بیٹھ کر پورا کرنا پڑا۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے گردش کر رہا ہے۔ مختلف گوشوں سے ریلوے انتظامیہ اور حکومت پر تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اورنگ آباد رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل نے پارلیمانی اجلاس میں اردو زبان کے تحفظ کے لیے آواز اٹھائی ہے۔ ہندوستان میں اردو زبان تحریک آزادی کا اہم حصہ رہی، لیکن آج زب و حالی کا شکار ہے۔ حکومت جس کا نعرہ سب کا ساتھ سب کا وکاس ہے، اردو زبان کے ساتھ تعصب برت رہی ہے۔ اردو زبان کو ایک مخصوص طبقے سے جوڑ کر اسے درکنار کیا جا رہا ہے۔ کئی اردو اسکولز اور سرکاری اشتہارات نہ ملنے پر کئی اردو اخبارات بند ہو رہے ہیں۔ AIMIM کے اورنگ آباد رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل نے پارلیمانی اجلاس میں پھر ایک بار اردو کے تحفظ کا مسئلہ اٹھایا ہے۔ انہوں نے افسوس ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اب زبانوں کو مذاہب سے جوڑا جا رہا ہے۔ امتیاز جلیل نے ایوان میں اردو کے شاعر اقبال اشر کا شعر سنایا اور اردو زبان کے تحفظ کی خواہش کی۔ جموں کشمیر کے بارہمولہ میں دہشت گردوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے ریٹائرڈ پولیس افسر محمد شفیع کی آخری رسومات انجام دی گئی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق جموں کشمیر میں ایک بار پھر دہشت گرد سرگرم ہو گئے ہیں۔ انہوں نے بارہمولہ میں ایک مسجد میں اذان دینے والے ریٹائرڈ پولیس افسر پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گئے اور پھر ان کی موت واقع ہو گئی۔ فائرنگ کے اس واقعے کے بعد پولیس فورس نے علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا ہے۔ دریں اثنا ریٹائرڈ پولیس افسر محمد شفیع کی بارہمولہ میں آخری رسومات انجام دی گئی۔
रेसलर साक्षी मलिक का कहना है कि हमारी लड़ाई हुकूमत के खिलाफ नहीं है बल्कि ख़वातीन रेसलर्स के लिए है। मरकज़ी वज़ारत खेल की जानिब से रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की नौमुंतखब बॉडी को मुअत्तल कर देने पर रेसलर साक्षी मलिक ने अपने रद्दअमल का इजहार करते हुए कहा है कि ये पहलवानों की बेहतरी के लिए हुआ है। हमारी लड़ाई मोदी हुकूमत के खिलाफ नहीं है बल्कि हमारी लड़ाई ख़वातीन रेसलर्स के लिए है। ये लड़ाई बहनों और बेटियों की है। अपनी सुबुकदोशी से मुताल्लिक़ साक्षी मलिक ने कहा है कि वो फेडरेशन के फैसले के बाद इस सिलसिले में ऐलान करेंगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने वतन को जानो प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर जम्मू कश्मीर के 250 तलबा के साथ बातचीत की। वतन को जानो प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर जम्मू कश्मीर के तकरीबन हर ज़िले की नुमाइंदगी करने वाले तकरीबन 250 तलबा जयपुर, अजमेर और दिल्ली का दौरा कर रहे हैं। सरकारी ज़राए के मुताबिक तलबा पस मंज़र से ताल्लुक़ रखते हैं। इस प्रोग्राम का मकसद जम्मू कश्मीर के नौजवानों और बच्चों को रोशनास करवाना है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इतवार को वतन को जानो प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर 250 तलबा से बातचीत की। इस दौरान वो शेरवानी ज़ेब तन किए तलबा के साथ बातचीत करते नजर आए। रियासत में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 1332 मुआयने किए गए, जिनमें से 12 मुस्बत पाए गए। महकमा सेहत की जानिब से जारी किए गए बयान के मुताबिक नए दर्ज किए गए मामलात में हैदराबाद में 9, वरंगल, रंगारेड्डी, संगारेड्डी में एक मामला दर्ज हुआ। इसी दौरान एक शख्स कोरोना से सेहतियाब हुआ, जबकि 38 अफराद का इलाज चल रहा है। 30 अफराद की रिपोर्ट हनूज़ नहीं आई है। तेलंगाना में कोरोना के मामलात में इजाफे को देखते हुए महकमा सेहत की जानिब से चौकसी इख्तियार की जा रही है। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, सेल्स एंड सर्विसेज। टेक्नोलॉजी के इस दौर में हम लाए हैं आपकी खिदमत में ब्रांडेड डेल, HP डेस्कटॉप, लैपटॉप और CCTV कैमरा। 15 सालों से 3 से 5 लाख कस्टमर्स को सिंगल और बल्क क्वांटिटी, होलसेल प्राइस विद लेटेस्ट जनरेशन। स्कूल, कॉलेजेस, कॉर्पोरेट ऑफिस को हम सप्लाई कर चुके हैं। इसके अलावा एक्सपर्ट इंजीनियर्स की निगरानी में रिपेयर चिप लेवल के सर्विसेज भी अवेलेबल है। अगर आप घर, दुकान और लोकेलिटी को क्राइम फ्री और सेफ रखना चाहते हैं तो हमसे इंस्टॉल करवाइए CCTV कैमरा HD क्लैरिटी, और वो भी बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट प्राइस के साथ। और एड्रेस विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रयान होटल, हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली माजिद। कॉन्टैक्ट 9849715954।